अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, आज फिर मैं एक क्लिप के साथ में हाज़िर खिदमत हो गया और आज की क्लिप के अंदर मैं आपको नमाज का छठा सातवां फ़र्ज़ यानी क़ायदे अख़ीरा और ख़ुरूज बेसुन्ही के मुताल्लिक़ बताऊँगा। और मैं आपको गुज़श्ता क़िस्तों के अंदर मैंने सबसे पहले आपको नमाज की शर्तों के मुताल्लिक़ बताया था कि शराइत नमाज किसको कहते हैं और वो क्या क्या हैं, कितने हैं। और उसके बाद में फिर मैंने नमाज के फ़राइज़ के मुताल्लिक़ किस्तें आपको बना कर दी और उसके अंदर मैंने अभी तक नमाज की 5 फ़र्ज़ों को आपको बता दिया। पहला तकबीर तहरीमा, दूसरा क़याम, तीसरा क़िरात, चौथा रुकू, पाँचवा सजदा। और आज के एपिसोड के अंदर मैं आपको छठा और सातवां यानी क़ायदे अख़ीरा जो छठा फ़र्ज़ है, ख़ुरूज बेसुन्ही सातवां फ़र्ज़ है, इन दोनों फ़र्ज़ों के मुताल्लिक़ बताऊंगा कि क़ायदे अख़ीरा किसको कहते हैं और ख़ुरूज बेसुन्ही का मतलब क्या है। तो चलिए बग़ैर किसी ताख़ीर के वीडियो शुरू करते हैं। तो क़ायदे अख़ीरा वो कहलाता है कि जब नमाज मुकम्मल आपकी हो जाती है, चाहे आप 2 रकत वाली नमाज़ पढ़ रहे हों, चाहे 4 रकत वाली नमाज़ पढ़ रहे हों। 4 रकत वाली नमाज में 2 क़ायदे होते हैं। एक क़ायदे ऊला होता है यानी 2 रकत पढ़ने के बाद में जब बैठा जाता है तो उसको क़ायदे ऊला कहा जाता है, और 4 रकत नमाज़ पढ़ने के बाद में जब बैठा जाता है उसको क़ायदे अख़ीरा कहा जाता है। इसी तरीके से 2 रकत वाली नमाज में चूँकि 2 रकत ही नमाज होती है, उसमें एक ही मरतबा बैठा जाता है, तो उस एक मरतबा बैठने ही को क़ायदे अख़ीरा कहा जाता है। और क़ायदे अख़ीरा के अंदर ये बैठना जो है वो इतनी देर फ़र्ज़ है कि जितनी देर आप अत्तहियातो पढ़ सकें। तो क़ायदे अख़ीरा का मतलब ये हुआ कि नमाज आपकी मुकम्मल होने के बाद में जब आप बैठते हैं, उस बैठने को क़ायदे अख़ीरा कहा जाता है। और ये बैठना जो है वो इतनी देर तक फ़र्ज़ है कि जितनी देर आप अत्तहियातो मुकम्मल तरीके से पढ़ सकें। हालांकि अत्तहियातों का पढ़ना वाजिब है, अत्तहियातों का पढ़ना वाजिब है, लेकिन अत्तहियातों की पढ़ने की देर तक बैठना ये फ़र्ज़ है और इसको क़ायदे अख़ीरा कहा जाता है। और बैठने का तरीक़ा हम आपको बता दें कि हमें किस तरीके से क़ायदे के अंदर बैठना चाहिए, चाहे वो क़ायदे ऊला हो चाहे वो क़ायदे अख़ीरा हो, हमें किस तरीके से बैठना चाहिए। तो बैठने का तरीक़ा ये है कि आप जो है अपने उल्टे वाले पैर को बिछा दें और सीधा पैर जो है आप उसको खड़ा रखें, उसकी उंगलियां जो हैं उनके पेट ज़मीन पर लगे रहें और आप उसको खड़ा करने के बाद में उल्टा पैर बिछा दें और इस तरीके से आप उल्टे पैर को बिछाने के बाद में बैठ जाएं और आपकी उंगलियां रान पर जो है वो रहें और घुटनों के करीब रहें। घुटनों को पकड़ना नहीं है, बाज़ लोग जो है उंगलियों से घुटनों को पकड़ लेते हैं, तो घुटनों को पकड़ना नहीं है बल्कि सिर्फ़ उंगलियां रखना है, और वो भी बिल्कुल ना मिली हुई हों और ना ज़्यादा फैली हुई हों हैं। तो इस तरीके से अपनी रानों के ऊपर घुटनों के करीब में उंगलियों को रख ले और नज़र आपकी जो है वो आपकी गोद के अंदर हो, क़ायदे के अंदर। और फिर जब आप अत्तहियातो पढ़ना शुरू करेंगे, पूरी अत्तहियातो पढ़ेंगे, तो उस वक्त आप एक जगह पर पहुँचेंगे, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु। तो अशहदु के बाद में अल्ला जो लफ्ज़ ला है उसके ऊपर आप क्या करेंगे कि आप अपनी बीच वाली उंगली और अंगूठे को, बीच वाली उंगली और अंगूठे को मिलाकर ऐसे हल्का बनाएंगे और कलमे वाली उंगली को ऐसे उठाएंगे, अशहदु अल्लाह, ला के ऊपर उठाएंगे, ऐसे बीच वाली उंगली और अंगूठे को मिलाने के बाद में हल्का बना लेंगे और इस कलमे वाली उंगली को उठाएंगे और ये दोनों उंगलियां जो हैं ये जो है रानों पर अपने रखी रहेंगी, या इसको भी इस तरीके से आपने समेट लिया, इस तरीके से समेट लिया। और समेटने के बाद में बीच वाली उंगली और अंगूठे को आपने मिला के हल्का बना लिया और इस उंगली को आप उठाएंगे लफ्ज़ ला के ऊपर, अशहदु अल्ला इलाहा। और फिर उसके बाद में ला इलाहा इल्ला जब आएगा तो इल्ला के ऊपर अपनी उंगली को गिरा देंगे और हाथ को जैसे रखे हुए हैं वैसे ही रख देंगे।
تو یہ جو ہے وہ قاعدہ اخیرہ یا قاعدہ اولا کرنے کا طریقہ ہے۔ اور اس کے اندر ایک دو مسئلے یہ ہیں، مثلاً آپ نماز پڑھنے کے لیے آئے اور آپ کی ایک رکعت چھوٹ گئی۔ اب امام نے جب قاعدہ اخیرہ کیا تو امام جب قاعدہ اخیرہ کرے گا تو اس کے بعد میں پھر وہ درود ابراہیمی وغیرہ پڑھے گا، دعائے معصورہ پڑھے گا، لیکن آپ کے لیے حکم یہ ہے کہ آپ صرف مکمل التحیات پڑھنے کے بعد میں خاموش ہو جائیں گے، آپ ایسے ہی بیٹھے رہیں گے، اور امام جو ہے دعائے معصورہ، درود وغیرہ، درود ابراہیمی وغیرہ پڑھنے کے بعد میں پھر جو ہے وہ اپنے سلام پھیر دے گا، اور آپ اس کے بعد میں کھڑے ہو کر اپنی نماز کو مکمل پورا کر لیں گے۔ لیکن ایک مرتبہ اگر ایسا ہوا کہ آپ نماز تو امام کے ساتھ ہی آپ نے شروع کی تھی، لیکن آپ نے ابھی جو ہے التحیات مکمل نہیں کی تھی اور امام نے سلام پھیر دیا۔ کبھی اتفاق ایسا ہوتا ہے کہ امام نے جلدی پڑھنے کے بعد میں سلام پھیر دیا اور ابھی آپ کی التحیات پوری نہیں ہوئی تھی، تو آپ چاہیں قاعدہ اولا کے اندر ہوں چاہیں قاعدہ اخیرہ کے اندر ہوں، چونکہ التحیات کا پڑھنا واجب ہے، تو اگر قاعدہ اولا کے اندر ہیں، امام تیسری رکعت کے لیے کھڑا ہو گیا لیکن آپ کی ابھی التحیات پوری نہیں ہوئی ہے، تو حکم یہ ہے کہ جب تک آپ کی التحیات پوری نہیں ہو جائے گی اس وقت تک آپ جو ہے وہ قاعدہ اولا کے اندر تیسری رکعت کے لیے نہیں کھڑے ہوں گے، اور قاعدہ اخیرہ کے اندر اس وقت تک آپ سلام نہیں پھیریں گے چاہے امام نے سلام پھیر لیا ہو، جب تک آپ کی التحیات پوری نہیں ہو جائے گی۔ یعنی التحیات کا پڑھنا واجب ہے، چاہے آپ قاعدہ اخیرہ کے اندر ہوں چاہے قاعدہ اولا کے اندر ہوں۔ قاعدہ اولا میں اگر امام تیسری رکعت کے لیے کھڑا ہو گیا اور آپ کی التحیات پوری نہیں ہوئی تو آپ مکمل کر کے کھڑے ہوں گے، اور چوتھی رکعت میں قاعدہ اخیرہ کے اندر اگر امام نے سلام پھیر دیا، آپ کی التحیات پوری نہیں ہوئی، تو آپ اس التحیات کو پوری کرنے کے بعد ہی سلام پھیریں گے، اور سلام جب پھیریں گے تو اس میں نیت یہ کریں گے کہ میں اپنے مقتدیوں کو، جو ہمارے دائیں جانب، جب دائیں جانب سلام پھیریں گے دائیں جانب والے مقتدیوں کو، اور بائیں جانب والے مقتدیوں کی نیت کریں گے، اور کرامن کاتبین کی نیت کریں گے، یعنی ہم ان کو سلام کر رہے ہیں۔ اسی طریقے سے مقتدی لوگ جو ہیں وہ امام کی بھی نیت کریں گے، اور اپنے جو ہے کرامن کاتبین اور جو مقتدی اپنے پڑوس میں ہیں دائیں جانب اور بائیں جانب جو نمازی ہیں ان سب کی نیت کریں گے، یعنی سلام جو ہے وہ پھیرتے ٹائم۔ اچھا، اب چونکہ سلام پھیرنا یہ نماز کا 7واں فرض بھی ہے، اور میں نے کہا تھا کہ میں اس ایپیسوڈ کے اندر قاعدہ اخیرہ جو نماز کا 6واں فرض ہے اور خروج بسنہی نماز کا 7واں فرض ہے، تو ان دونوں کے متعلق بتاؤں گا۔ جب چونکہ سلام کی بات آ گئی ہے تو اب 7واں فرض بھی ہم آپ کو اچھی طریقے سے سمجھا دیں۔ تو 7واں فرض ہے خروج بسنہی۔ اس کا مطلب یہ ہوا اپنے ارادے سے نماز سے نکل جانا، نماز سے خارج ہو جانا، نماز سے باہر ہو جانا اپنے ارادے سے، اور وہ جو ہے کسی ایسے لفظ سے جو ہے نماز سے باہر ہونا جو لفظ نماز کے اندر جس کا کرنا منع ہو، جس کے کرنے سے نماز جو ہے وہ ساقط ہو جائے، نماز جو ہے وہ مکمل نہ ہو، ایسے لفظ کو بول کر جو ہے وہ نماز سے نکلنا۔ مثلا سلام، اگر ہم نے مثلا نماز کے اندر اگر کسی کو سلام کر لیا یا سلام کا جواب دے دیا تو ظاہر بات ہے نماز سے نکل جائیں گے، نماز نہیں ہوگی۔ تو ایسے لفظ کو بول کر جو ہے وہ نماز سے نکلنا یہ خروج بسنہی کہلاتا ہے، اور اس کا نکلنا جو ہے یہ یعنی خروج بسنہی فرض ہے، یعنی السلام علیکم یہ بول کر نکلنا جو ہے یہی خروج بسنہی کہلاتا ہے، اور السلام جو ہے یہ کہنا واجب ہے، اور اس کو کہہ کر نکلنا جو ہے یہ فرض ہے۔ یعنی السلام علیکم کہہ کر نکلنا یہ فرض ہے، اسی کو خروج بسنہی کہتے ہیں، اور لفظ السلام جو ہے یہ اس کا کہنا واجب ہے، اور علیکم السلام علیکم پھر ورحمۃ اللہ کہا جاتا ہے، تو یہ علیکم ورحمۃ اللہ وغیرہ کہنا یہ سنت ہے، لیکن صرف السلام کہنا یہ واجب ہے۔ تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہہ کر نماز سے نکلنا، تو پہلے دائیں جانب سلام پھیرنا اور پھر بائیں جانب سلام پھیرنا، اور
جیسا کہ میں نے ابھی عرض کر دیا کہ سلام پھیرنے کی حالت میں جو ہے آپ نیت یہ کریں کہ میں اپنے مقتدیوں کو، اگر امام ہے تو اس کے لیے حکم یہ ہے کہ وہ یہ نیت کرے میں اپنے مقتدیوں کو اور کرامن کاتبین کو سلام کر رہا ہوں۔ پھر جب بائیں جانب سلام پھیرے تو پھر یہ نیت کرے کہ ہم جو ہے اپنے بائیں جانب والے مقتدیوں کو سلام کر رہے ہیں اور کرامن کاتبین کو سلام کر رہے ہیں۔ اسی طریقے سے مقتدی کی نیت یہ ہو کہ ہم اپنے امام کو، کرامن کاتبین کو اور نمازیوں کو جو ہے اپنے دائیں جانب والے اور بائیں جانب والے نمازیوں کو ہم سلام کر رہے ہیں۔ تو اسی طریقے سے جو ہے یہ میں نے آپ کو نماز کے تمام فرائض اور جو ہے وہ شرائط کو میں نے اچھی طریقے سے بتا دیا، بیان کر دیا۔ اب یہ آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ نماز کی شرطوں کو آپ اچھی طریقے سے ان ایپیسوڈ پر جانے کے بعد میں اچھی طریقے سے ان کو سمجھیں، نماز کے فرائض کو اچھی طریقے سے سمجھیں اور اس کو یاد کر لیں تاکہ آپ کی نماز مکمل طریقے سے ہو جائے۔